السلام علیکم دوستو، میں جو ویڈیوز اپلوڈ کرتا ہوں وہ عام طور پر کوئی ٹیوٹوریلز ہوتے ہیں یا کبھی کبھار ویلاگز ہوتے ہیں، لیکن آج کی جو ویڈیو ہے وہ ان ٹاپک سے ہٹ کر ایک اہم ٹاپک پر ہے، جنات کے متعلق. اور میں ویڈیو اس لیے بنا رہا ہوں کہ میں نے فیس بک پر ایک پیج ہے جی، وی آر مسلمز، اور وہاں پہ محمد طارق، یہ میں نے ساتھ سکرین بھی اوپن کی ہوئی ہے، اور وہاں پر ایک محمد طارق صاحب نے جی ایک کوشچن کیا جی کہ انسان پر جنات کا آنا اور اس کی حقیقت اور اس کا رہنمائی اور اس کا حل رہنمائی فرمائیں. تو میں نے کہا جی کہ اس ٹاپک پر میں نے کمنٹ کیا تھا کہ اس ٹاپک پر میں ایک ویڈیو بنا دوں گا کہ جنات کی حقیقت کیا ہے، اور عام طور پر جو جنات آتے ہیں وہ نفسیاتی مریض ہوتے ہیں. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ میں جتنی بھی اس ویڈیو میں جو بات بھی کروں گا، جو میرے تک بہترین یعنی جو میری اسٹڈی ہے، یعنی جو میرا مطالعہ ہے قرآن اور حدیث کے متعلق، میں صرف وہ بات کروں گا، اور آپ اس سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں. جن کا مطلب ہے غائب، یعنی اگر کوئی ایک واقعہ ہوا کسی بھی جگہ تو جن لوگوں نے دیکھا، یہ یعنی جن لوگوں نے دیکھا یعنی وہ ہے انسان، لیکن جن لوگوں نے دیکھا یعنی وہ عینی شاہد، تو ان کو ہم کہیں گے جی جن. جی جن لوگوں نے یہ واقعہ دیکھا، اگر وہی بندے میرے ساتھ بیٹھے ہوں گے تو میں کہوں گا جی ان لوگوں نے وہ واقعہ اپنی آنکھ سے دیکھا. لیکن جب وہ غائب ہوں گے یعنی غائب کے سگے میں آئیں گے تو ہم کہیں گے کہ جن لوگوں نے وہ واقعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور جب وہ پاس ہوں گے تو ہم یا ہم ان کو جانتے ہوں گے تو ہم کہیں گے جی کہ ان لوگوں نے اپنی وہ آنکھوں سے واقعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا. یا یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جی کہ اگر ہم ان کو جانتے ہیں، یعنی جن لوگوں کو ہم جانتے ہیں، کوئی بھی ہو، کوئی کسی کا بھی نام ہو، حسن نے بھی یہ واقعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا جی، حسن نے دیکھا، عبید نے دیکھا، اس طریقے کے ساتھ ہم ان کے نام اگر جانتے ہو تو پھر ہم یہ نہیں کہیں گے کہ جن لوگوں نے دیکھا. یا یہ بھی کہہ سکتے کہ جن دوستوں نے وہ واقعہ دیکھا، یعنی جن کا مطلب جو جن کا لفظ ہے وہ غائب، جو ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں ہیں، ان کے متعلق یا ان کے متعلق یوز ہوتا ہے. تو جن لفظ جو ہماری آنکھوں سے اوجھل ہوتے ہیں ان کے لیے یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے. ہم چونکہ مسلم ہیں الحمدللہ، اور ہمارا اس پر ایمان ہے، لیکن سائنس جنات کو بالکل تسلیم نہیں کرتی، اور اس کی وجہ بھی ہے کہ کیونکہ جنات ہے ہی غائب، اور آپ کو اگر پتہ ہو تھوڑا بہت تو ایسے ایسے بھی جاندار موجود ہیں جو صرف اور صرف مائکروسکوپ سے، یعنی مائکروسکوپ اتنے چھوٹے ہیں کہ وہ مائکروسکوپ کے بنا ہم ان کو دیکھ بھی نہیں سکتے، یعنی اتنا چھوٹا ذرا جتنا ذرا بھی اس سے بھی کم میں جاندار موجود ہیں جو کہ اللہ نے پیدا کیے ہیں. اور جب ہم سورہ بقرہ پڑھتے ہیں، یعنی قرآن پاک کی جو دوسری سورت ہے اس میں جو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 30 سے شروع ہوتا ہے حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ، تو اس میں یعنی پہلے اللہ نے کہا کہ میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانا چاہتا ہوں، تو فرشتوں نے بھی اعتراض کیا کہ اللہ تو اپنا خلیفہ کیوں بنانا چاہتا ہے جو زمین پر فساد کرتے ہیں. تو اس آیت سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ زمین پر فساد کرنے والی پہلے بھی کوئی قوم تھی، اور وہ قوم جن ہی تھی. اور جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ سجدہ کرو آدم علیہ السلام کو، تو سب سجدے میں گر پڑے، لیکن ابلیس نے انکار کیا، اور وہاں پہ لفظ ابلیس استعمال ہوا ہے، اور ابلیس کا مطلب ہوتا ہے شیطان. شیطان کا ویسے اصل نام جو ہے وہ عزازیل تھا، اور یہاں پر یہ نہیں بتایا گیا کہ وہ جن تھا یا فرشتہ تھا. اس میں کئی لوگوں کا اختلاف ہے کہ بھائی وہ فرشتہ تھا، کیونکہ اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا تھا، لیکن وہ واحد اکیلا جن تھا. اب اکیلا جن، اس کی تائید جن تھا، اس کی تائید میں ایک اور آیت ہے سورہ کہف کی ہے، سورہ نمبر 18 اور آیت نمبر 50 ہے اس کی، اس میں بھی یہی واقعہ ذکر ہے. اور لیکن وہاں پر شیطان کو یہ واضح کہا گیا کہ وہ جنات میں سے تھا، اور اس آیت سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ شیطان جو ہے وہ فرشتہ نہیں بلکہ جن تھا اور جنات میں سے تھا. اور جو فرشتوں نے پھر اعتراض کیا تھا کہ ایسا نائب کیوں بنانا چاہتا ہے جو زمین پر فساد کریں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ جو جنات ہیں وہ انسان سے بہت پہلے اس دنیا میں موجود تھے. اور یہاں پہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جس طرح ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام ہیں، اسی طریقے کے ساتھ جو ابو الجنات ہے وہ ایک یہی شیطان ہے، کہ بھئی جب وہ دونوں زمین پر آئے تو پھر جو جنات کی ساری نسل ہے وہ اسی ابلیس سے چلی، لیکن وہ جنات میں سے تھا، جیسے سورہ کہف کی آیت نمبر 50 میں یہ واضح ہو چکا ہے. اور یہاں پر ہم یہ بھی کلیئر کر دوں کہ اس پر سب لوگوں کا اجماع ہے، یعنی سب لوگوں کا کوئی کسی کا بھی اعتراض نہیں ہے کہ جو شیطان تھا یہ پہلے زمین پر تھا، اور اس نے اتنی عبادت کی کہ اس کو پہلے آسمان پر اللہ نے بلا لیا، پھر دوسرے تیسرے چوتھے
पांचवें, छठवें और सातवें, और हर आसमान पर इसके अलग अलग नाम भी हैं। किसी जगह आबिद है और इस तरीके के, या आप शायद मुझे सही सब के नाम नहीं याद, अलबत्त वो जब फरिश्तों के साथ हो गया तो वहाँ पर उसका नाम अजाजील था, ये कन्फर्म बात है। और हो सकता है इसमें भी आपको कोई एतराज़ करे, तो एतराज़ तो हर में हमेशा होता रहता है। अलबत्त यह है कि जो शैतान है उसने यानी इतनी इबादत की थी कि अल्लाह ने उसका मर्तबा फरिश्तों के साथ कर दिया था, लेकिन वो खुद फरिश्ता नहीं था। और जब हुक्म दिया गया था कि फरिश्तों को के सजदा करो, तो चूंकि वो एक अलग जिन था, इसलिए वो भी अल्लाह के हुक्म में, और उस टाइम कोई मखलूक नहीं थी, तो अल्लाह ने वो भी अल्लाह के इस हुक्म के मुताबिक उसको भी सजदा करना था, लेकिन उसने सजदा नहीं किया। उसकी वजह यह थी कि वो आग से पैदा हुआ था। अब यहाँ पर एक और लफ्ज़ आया कि जिन्नात को आग से पैदा किया गया है। और अगर हम इर्द गिर्द देखें, यानी हम बाज़ दफ़ा हम को ऐसी मिसाल भी देते हैं कि जी वो गुस्से से आग बबूला हो गया, यानी उसको इतना गुस्सा आया कि वो गुस्से से आग बबूला हो गया। और जिन्नात चूँकि आग से बने हैं और वो चूँकि फितरत में शामिल हैं, इसलिए हो सकता है कि जो ये जिन्नात पहले ज़मीन पर बहुत फसाद करते हों। अब हम ये जान चुके हैं कि अल्लाह ने जो मखलूकात पैदा की हैं उनमें मलाइका नूर से हुए हैं, बाकी जिन्नात आग से, और हम इंसान मिट्टी से। ये मैन तीन मखलूकात हैं, और इसके अलावा करोड़ों के हिसाब से मखलूकात ऐसी हैं जिनको कुछ तो हम देख भी नहीं सकते आंखों से, यानी वो इतने छोटे हैं। और कुछ थे वो जो बहुत बड़े बड़े होते थे, जैसे कि डायनासोर वगैरह। अब हमें ये नहीं कह सकते कि अब डायनासोर का, जो जिस तरह पहले कहा जाता था कि इंसान का कद बहुत बड़ा होता था, फिर आहिस्ता आहिस्ता कम होते होते अब तकरीबन एवरेज 5 फुट, 6 फुट या 5.5 फुट इतना आके रुक गया। हो सकता है जो कुछ डायनासोर जो पहले होते थे, ये भी इनका कद आहिस्ता आहिस्ता, इनकी शक्ल या इनकी जो कदामत है वो आहिस्ता आहिस्ता कम होते होते आज कुछ किली की शक्ल इख्तियार कर गई हो, ये हो सकता है। अब बता जो मेन टॉपिक है कि जिन्नात हैं या नहीं। और इस सिलसिले में कुरान में सूरह ज़ारियात में सूरह नंबर 51 आयत नंबर 56 में है कि जिसमें अल्लाह फरमा रहा है कि मैंने जिनों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया, यानी हमारी जो तख्लीक का मकसद है वो जिन्नात और इंसान की जो मैन तख्लीक का मकसद है वो अपनी इबादत है। तो जो फरिश्ते हैं उनके पास किसी किस्म की और कोई फ्री विल नहीं है, लेकिन हमारे पास हम अपनी चॉइस भी होती है कि हम जो काम चाहें, जैसे हम नमाज़ है हम पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, नहीं पढ़ना चाहें तो हम छोड़ भी देते हैं। अलबत्त फरिश्ते जो हैं उनके पास किसी किस्म की कोई फ्री विल नहीं है, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ जो भी अल्लाह का हुक्म होता है उसके ऊपर 100% उन्होंने अमल करना होता है। और इसका जिक्र अगर आप सूरह बकरा के 5वें रुकू में पढ़ेंगे तो उसमें भी यही, जब ये किस्सा शुरू हुआ था हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का, तो उसमें भी फरिश्तों ने कहा था कि हम जो तेरी तस्बीह और तारीफ़ करने के लिए हैं, तो उनके पास यानी किसी किस्म की कोई फ्री विल नहीं है। और इस सिलसिले में कुरान पाक की एक बाकायदा सूरत भी है, सूरह जिन, जिसमें जिन्नात का जिक्र है कि जिन्होंने एक अजब कुरान सुना, फिर वो अपनी कौम के पास गए। और हजूर पाक चूँकि रहमतुल आलमीन है, इसलिए वो जिन्नात के भी नबी हैं, तो जिन्नात बाकायदा आए हैं और उनके पास इस्लाम उन्होंने कबूल किया है। अब हम थोड़ा सा आगे मज़ीद चलते हैं कि जिन्नात क्या वाकई होते हैं या नहीं होते, क्योंकि लोगों ने कई कई लोगों ने देखे हैं। और अगर आप हॉलीवुड, क्योंकि साइंस इसको तस्लीम नहीं करती, लेकिन हॉलीवुड इंडस्ट्री में जिन्नात के मुतल्लिक यानी हॉरर मूवीज़ बहुत ज़्यादा बनती हैं। और ये तकरीबन 80 की दहाई में ईविल डेड के नाम से एक फ़िल्म आई थी, फिर इसके आगे मज़ीद पार्ट आए और भी बहुत सारी आई। अलबत्त जो है बॉलीवुड इंडस्ट्री, वहाँ पर भी हॉरर मूवीज़ बनती हैं इन्हीं इन्हीं टॉपिक्स पर, के जिस और मज़ीद ये कि उनके जो कुछ प्रोग्राम्स हैं यानी टीवी प्रोग्राम्स, उसमें आहट के नाम से एक ड्रामा है और कोई है इस नाम से भी ड्रामे हैं बन रहे हैं जो कि हॉरर टाइप के होते हैं, और उनमें कुछ लोग जो मर जाते हैं बाद में अपना इंतकाम लेने के लिए आ जाते हैं। लेकिन अभी हमने ये देखना है कि जिन लोग जो लोग हमें कह रहे हैं, यानी जिन लोगों ने हमें कहा कि हमने रात को कुछ देखा, तो वो जो कह रहे हैं वो उनमें से तकरीबन 99.9% या मेरे हिसाब से वो 100% वो उन्होंने जो देखा तो देखा, लेकिन वो हकीकत नहीं बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ उनका वहम था। और जब भी आप किसी से कोई भी ऐसी बात सुनेंगे वो अकेला ही होता है, यानी उसके साथ अगर दो तीन आदमी हो तो दो तीन आदमियों को कभी जिन नज़र नहीं आएगा। और जिन की और भी थोड़ी सी इकसाम है, यानी जिन, असेब, भूत, प्रेत और आत्माएं, बदरू, और ये सब काफ़ी सारे, देव भी है एक, और घोड़ा डंच के नाम से भी एक मखलूक मौजूद है जो तसवराती मखलूकात हैं। अलबत्ता जो
ذکر قرآن میں ہے وہ جنات کا ہے، اور جو یعنی میل جنات، اور فیمیل جنات کے لیے چڑیل لفظ استعمال کیا جاتا ہے، تو ایسا کوئی بھی نہیں ہوتا، یہ صرف اور صرف کہنے کی بات ہے۔ ایک حدیث میں واضح طور پر حبیس جن اور حبیس جنیوں، یعنی چڑیلوں کا لفظ نہیں ہے، جنیوں کا، یعنی میل اور فیمیل جن، ان کا باقاعدہ ذکر ہے، اور وہ ہے باتھ روم کے، باتھ روم جانے سے پہلے ایک دعا ہے، اللہم انی اعوذ بکا من الخبوث والخبائث، تو یہ دعا پڑھے ہوئے حضور پاک پڑھا کرتے تھے، اور امت کو بھی تلقین کیا کہ جب بھی تم بیت الخلاء جاؤ، باتھ روم جاؤ، تو یہ دعا پڑھ لیا کرو، کیونکہ یہ جو خبیث جن اور جنیاں ہیں، فیمیل جن، تو یہ ایسی جگہ ٹائلٹ وغیرہ میں یہ ہوتے ہیں، تو یہ کنفرم بات ہے۔ پاکستان کے اندر بھی کچھ ایسے پروگرام ہیں جو کسی آسیب زدہ جگہ پر جاتے ہیں، پھر رات کو وہاں پہ رہتے ہیں، پھر رات پہ وہ پھر ان جنات سے بات کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں، اور وہ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں جی ہم آپ کو کوئی نقصان پہنچانے نہیں آئے، اور پھر ایسے یہ ہر سارا ڈراماٹائز ہوتا ہے، اس کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہوتی، اور بلکہ میں نے تو بھی ایک پروگرام دیکھا تھا اسی طرح، جس میں ان کو باقاعدہ ایک چھت کے اوپر کچھ چڑیل نظر آئی تھی، اور چڑیل پہ انہوں نے کچھ سمندر کا پانی پھینکا اور وہ وہاں سے بھاگ گئی، اس ٹائپ کا بھی تھا، تو یہ سارے کا سارا ڈراماٹائز ہوتا ہے۔ البتہ جنات یہ بالکل ہوتے ہیں، اور کس جگہ پر ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ، ہمارے دنیا میں ہی رہتے ہیں، اور کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ وہ کوکاف کی پہاڑی، وہ جو بچپن میں آنے والا جن ڈرامہ دیکھتے تھے، تو کوکاف ایک ایکو کا مطلب ہوتا ہے پہاڑی، اور کاف یہ ایک جگہ کا نام ہے، اسی طریقے سے پہاڑوں پر رہتے ہیں، پھر قبرستان میں رہتے ہیں، اور بعض دفعہ ہم نے ایسا بھی سنا ہے کہ جی کہ وہ ایک گیٹ کے سامنے رات کو 12 بجے ایک دلہن کو کھڑی ہوتی ہے، تو یہ واقعات آپ سنتے رہتے ہوں گے، لیکن آج کل کے دور میں اتنے زیادہ نہیں ہیں، لیکن یہ پہلے واقعات ہوتے رہتے ہیں، تو یہ سب کہنے کی باتیں ہوتی ہیں، اور بعض لوگ کچھ اس کو افواہ کو پھیلا دیتے ہیں کہ رات کو جی 12 1 بجے وہاں پہ جن کھڑا ہوتا ہے، یا کوئی چڑیل کھڑی ہوتی ہے دلہن بن کے، تو یہ صرف اور صرف کچھ بھی نہیں ہوتا، ان میں کوئی ان کی حقیقت نہیں ہوتی، اور اگر آپ تجربہ کرنا چاہیں تو آپ بے شک رات کو 12 1 بجے کسی بھی گلی میں چلے جائیں، اور اگر آپ نے خاص طور پر کوئی ہارر ویڈیو دیکھی ہوئی، تو آپ کو یقیناً کوئی نہ کوئی چیز نظر آئے گی، آپ کو کی آواز بھی نظر آئیں گی، اور یہ آپ کے ساتھ ہوگا، لیکن وہ حقیقت نہیں ہوگا، صرف اور صرف وہم ہوگا۔ ابھی میں نے کچھ عرصہ پہلے ایک ویڈیو دیکھی ہے، ملکہ پربت ہے پاکستان میں، اور اس کو وہاں پر بھی مشہور ہے کہ یہ اس پہ جنات کا بسیرا ہے، تو وہاں پہ جو ایک آدمی ماؤنٹینر تھا، اس نے کہا جی کہ واقعی ایسا ہے، اور ہمارا ایک ساتھی وہاں پہ چلا گیا، ہم نے منع بھی کیا، تو اس کو وہاں پہ کوئی چیز نظر آئی، اگر تو وہ سارے کے سارے ساتھی اکٹھے جاتے تو ان کو کبھی چیز نظر نہ آتی، البتہ جس سے بھی آپ سنیں گے وہ یہی کہے گا کہ وہ اکیلا تھا۔ اور ایک بات اور بھی ہے کہ آپ کو شاید کبھی ایسا بھی سنا ہو کہ کچھ لوگ جا رہے تھے تو ان کو کوئی ایسی چیز نظر آئی ہے کسی مکان کے اندر، تو یہ افواہ ہوتی ہے، اور اگر تو انہوں نے آواز واقعی سنی تو ہو سکتا ہے کہ اس جگہ کو ویسے ہی ایسا قرار دے دیا گیا ہو، کیونکہ کوئی اس سے فائدے بھی ہو سکتے ہیں کہ کوئی وہاں پہ رہنے نہ آئے، یہ کوئی آپس میں جیلسی بھی ہو سکتی ہے کہ بھائی اگر کسی کے خاندانی دشمنی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ مکان سیل آؤٹ نہ ہو، یا چاہتے ہیں کہ یہ سیل آؤٹ ہو جائے، یعنی دونوں چاہتے ہیں کہ بھی سیل آؤٹ ہو یا سیل آؤٹ نہ ہو، تو وہاں پر کوئی ایسی چیزیں مشہور کر دی جاتی ہیں، اور ہو سکتا ہے کسی ڈیک کے اندر یا ٹیپ کے اندر، ٹیپ ریکارڈر میں وہ کوئی ایسی آوازیں چلا کر سنا کر لوگوں کو تھوڑا سا ڈرا بھی دیں، اور ہو سکتا ہے کہ بعض کوئی ایکٹنگ بھی کر لیں، کیونکہ ایکٹنگ تو یہ ساری ہوتی ہیں وہ آسانی سے ہو جاتی ہیں۔ یہاں تک آپ بات سمجھ چکے ہوں گے، جو جنات ہیں وہ حقیقت میں ہیں لیکن وہ ہمیں نظر نہیں آتے، اور اس میں ایک حدیث بھی ہے کہ جو حضور پاک نے فرمایا تھا کہ بھائی ہڈی اور گوبر اور شاید کوئلہ، یہ 3 چیزیں ایسی ہیں، اگر میں کوئی غلط کر بات کہہ رہا ہوں تو یہ میری غلطی ہوگی، کیونکہ اس حدیث کا مکمل ریفرنس میرے پاس نہیں ہے، البتہ یہ صحیح حدیث ہے، لیکن میں نے ہو سکتا ہے اس میں میں نے کچھ غلط کہہ دیا ہو، البتہ یہ ہڈی اور کا کنفرم ہے کہ بھائی یہ اس سے یعنی پاکی کرنے کے لیے حضور پاک نے منع فرمایا تھا، اور یہ فرمایا کہ یہ تمہارے بھائیوں یعنی جنات کی خوراک ہے، اس لیے اسے ہم پاکی اپنی نہیں کر سکتے، اور جنات کا انسانوں پر آ جانا، شاید ایسا کوئی کیس ہوتا ہوگا واقعی حقیقت میں بھی،
اور اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی ہے کہ قرآن پاک میں یہ ذکر نہیں ہے کہ جنات انسان پر آ جاتے ہیں. قرآن میں ایک آیت ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 275 جس میں سود خور لوگوں کے بارے میں ہے کہ جو سود خور لوگ ہیں وہ اس حالت میں اٹھیں گے کہ وہ پاگل ہوں گے, دیوانے ہوں گے, یا ان پر کسی نے یا ان کے اوپر کوئی جن لپٹا ہوگا, یعنی وہ اس حالت میں اٹھیں گے جو سود خور لوگ ہیں. تو یہ ایک آیت ہے جس میں لکھا ہوا ہے جی کہ وہ اس حالت میں ہوں گے کہ یا تو پاگل ہوں, خواص باغتا ہوں, یا ان پر کوئی جن لپٹا ہو. کیونکہ جب یہ قرآن جب نازل ہوا تھا تو قرآن نازل ہونے سے پہلے بھی حضرت سلیمان نے جنات پر بھی حکومت کی تھی اور جنات کے حوالے سے اور بھی, یعنی کافی عرصے سے, جیسے اب یہاں پہ اب توہم پرستی چلتی ہے کہ وہ مغرب کے وقت جھاڑو نہ لگائیں, جمعے کے دن کوئی کہتا ہے جی کپڑے نہ دھوئیں, کوئی لوگ کہتے ہیں جی کہ بدھ کے دن کپڑے نہ دھوئیں. تو توہم پرستی ہمارے اندر بھی موجود ہے یہ, اور کالی بلی اگر آپ کے راستے سے گزر جائے تو آپ اپنا راستہ تبدیل کر دیں, تو یہ صرف توہم پرستی ہوتی ہے, ایسا کوئی حقیقت میں کچھ بھی نہیں ہوتا. اور ہو سکتا ہے کہ جب وہ عرب لوگوں میں جب یہ قرآن پاک نازل ہو رہا تھا تو اس ٹائم ان کا بھی یہ عقیدہ ہو کہ بھئی کوئی جن آ جاتا ہے اور یہ ہوتا ہوگا یقیناً, اسی لیے اللہ نے جو قرآن میں مثال دی ہے وہ یہ دی ہے کہ اس حالت میں ہوں گے جیسے وہ ان کے اوپر کسی نے جن نے لپیٹا ہوا, یعنی اس کے اوپر کوئی جن آ چکا ہے. یقیناً ابھی آپ نے جو کلپ دیکھا ہے اس کو دیکھ کر فوراً ڈر گئے ہوں گے, آپ کا اطرا نکل گیا ہوگا, لیکن اب میں یہ دوبارہ یہی کلپ لگاتا ہوں اور آپ کو بتا دیا کہ جب میں یہ کلپ دوبارہ لگانے لگا ہوں اس کے بعد آپ یقیناً نہیں ڈریں گے. اس کی وجہ یہ تھی کہ پہلے آپ کے سامنے اچانک ایک یہ کلپ سامنے آ گیا تھا, اور جب دوسری دفعہ آپ نے دیکھا تو اس ٹائم میں پہلے بتا چکا تھا کہ بھئی یہ میں کلپ میں دوبارہ پلے کرنے لگا ہوں, اس لیے آپ اس کے لیے پہلے ریڈی ہو گئے تھے. اچھا کچھ اور مثالیں میں آپ کو دیتا ہوں. کچھ عرصہ پہلے یہ کچھ مارننگ شوز جو ہوتے ہیں, مارننگ شوز کے اندر بھی ایک سائیکیٹرسٹ کو بلایا جاتا ہے اور باقی کچھ عالم ہوتے ہیں, یہ عامل لوگ جو ہوتے ہیں اور ان کو بلا کے پھر وہ مریض بھی اکٹھے کیے جاتے ہیں, پھر جی وہ کوئی ایک عمل کو ایسا عمل کرتا ہے کہ جن میں وہ حاضری ہو جاتی ہے فوراً, اور وہ حاضری بھی اس طریقے کے ساتھ ہوتی ہے جیسے وہ یعنی ہے ہوتا ہو کوئی نیک ولی بھی ہے, اور آتے ساتھ ہی وہ اللہ اکبر اس طرح کہتا ہے کہ جیسے وہ انتہائی غصے سے ہو, اور ولی اللہ اگر ایسا ہو تو انتہائی غصے سے ہو پہلے اللہ اکبر کہے, تو یہ کہنے سمجھنے کی اس سے میں قاصر ہوں کہ یہ کیا بات ہوتی ہے. اور جو سائیکیٹرسٹ ہوتے تھے وہ کہتے تھے جی کہ یہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے, اور جو عامل ہوتے تھے وہ کوئی بسایا بتا دیتے تھے, یعنی کچھ جنات بھی آ جاتے تھے وہ پھر جن, اور کچھ مارننگ شوز میں نے یہ بھی دیکھا کہ وہ اچانک بلب ٹوٹ گئے, تو ایسی بھی ہیں, آپ ہو سکتا ہے یوٹیوب پر سرچ کریں ابھی بھی وہ ہو. اور تقریباً ہر مارننگ شو والے نے ایسے شوز کیے ہیں جن میں تو وہ کچھ تو ہوتا ہے کہ اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے کیے جاتے ہیں, اور البتہ فیصل قریشی نے اس پر ایک بہت اچھا شو کیا تھا, شو کا مجھے نام نہیں یاد, اور ابھی ہو سکتا ہے یوٹیوب پر موجود ہو. تو ریٹنگ حاصل کرنے کے لیے جب اگر ہم دیکھیں تو ایک دم سے کوئی ہو جائے, بلب ٹوٹ جائے یا لائٹ چلی جائے یا لائٹ بلنک کرے, تو وہ پھر ظاہر بات ہے جب ایک دوسرے تک بات جاتی ہے تو لوگ اس کو سرچ کرنا شروع کر دیتے ہیں, کیونکہ اگر کسی نے مارننگ شو نہیں دیکھا ہوگا تو پھر وہ جا کے دیکھے گا تو ایسی ریٹنگ بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں. اب میں اس بات پر آتا ہوں کہ میں اس ٹاپک پر ویڈیو کیوں بنا رہا ہوں, اور میں یہ کتنے 100% کیسے کہہ سکتا ہوں کہ جو ان لوگوں نے جن دیکھا وہ واقعی دیکھا لیکن وہ وہم تھا, حقیقت نہیں تھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ہوتا ہے جی ایک نفسیاتی مرض, اور نفسیاتی مرض کئی قسم کے ہو سکتے ہیں, میجر ڈپریسو ڈس آرڈر, OCD اور سیلف ہارم نفسیاتی بیماریاں ہوتی ہیں, اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری ہیں, شیزوفینیا ہے, سپلٹ پرسنالٹی ہے, تو یہ ساری بیماریاں ہوتی ہیں نفسیاتی. میں نے خود ایسے ایسے کیسز دیکھے ہیں جس میں ایک لڑکا آیا ہے جی وہ حواس بھاگتا ہوا ہے اور وہ کہہ رہا جی ماں کی دعا جنت کی ہوا, تو اور بھی بہت سے میں نے کیسز دیکھے ہیں. یہ ایسا جو جنات کا انسان پر آنا, یہ شاید ہی کوئی ایسا ہوتا ہو کہ انسان اگر کوئی ایسا ہو گیا کیس کہ بھئی ان کے گھر پہ کو جا کے آگ لگا دی, تو ہو سکتا ہے وہ انتقام لینے کے لیے آ جاتے ہوں. البتہ جو زیادہ تر ہوتے ہیں اکثر وہ ایک نفسیاتی بیماری ہوتی ہے, اور نفسیاتی بیماری میں, اور آپ نے کچھ ایسے لوگ بھی دیکھے ہوں گے کہ وہ ان کے اوپر کسی ٹائم کوئی چیز آتی ہے, یعنی کسی چڑیل یا جن کا کوئی وقت ہوتا ہے ایک کہ اس پر حاضر ہو جاتی ہے, پھر حاضر ہوتے ہی وہ اس کی چلے جاتا ہے جی, وہ اس کی زبان بھی چینج ہو جاتی ہے. تو ایسے جو ہوتے ہیں ان کو ہم کہا جاتا ہے سائیکیٹرسٹ کی زبان میں
डुअल पर्सनैलिटी कहते हैं, स्प्लिट पर्सनैलिटी कहते हैं। तो ये नफसियाती बीमारी होती है, और ये सिर्फ और इसका इलाज सिर्फ और सिर्फ ये है कि आप किसी साइकेट्रिस्ट के पास जाएं। आज का टॉपिक था जी कि जिन्नात और इनकी हकीकत, तो इस पर मैं काफ़ी तफसीली बात कर चुका हूँ, और अभी एक इसी से रिलेटेड एक और भी है टॉपिक होगा। जिन्नात की ही एक किस्म है, यानी जिन्नात में से कुछ होते हैं हमजात। तो हमजात क्या होते हैं, इस टॉपिक पर मैं एक अलग वीडियो बनाऊँगा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी होगी। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।